أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا ذکر کروں گا. حضرت عمر کا تعلق قبیلہ بنو عدی بن کعب بن لوہی سے تھا. آپ کے والد کا نام خطاب بن نفیل تھا. ایک قول کے مطابق آپ کی والدہ کا نام ہنتما بنت ہاشم تھا. اسی طرح آپ کے والدہ ابو جہل کی چچا زاد ہمشیرہ بنتی ہیں, اور دوسرے قول کے مطابق ان کی والدہ کا نام ہنتما بنت ہشام تھا. اس طرح وہ ابو جہل کی بہن بنتی ہیں, لیکن یہ روایت جو ہے بہن والی یہ زیادہ تسلیم نہیں کی جاتی. ابو عمر کہتے ہیں کہ جو یہ کہتا ہے کہ ابو جہل کی بہن تھیں تو اس نے خطا کی, اگر ایسا ہوتا تو ابو جہل اور حارث کی بہن ہوتی, جبکہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے. وہ ان دونوں کی چچا کی بیٹی تھیں. ان کے والد کا نام ہاشم ہے. حضرت عمر کی تاریخ پیدائش کے بارے میں مختلف روایات بیان ہوئی ہیں, جن کے مطابق حضرت عمر کی تاریخ پیدائش کا سال الگ الگ بنتا ہے. چنانچہ ایک رائے یہ ہے کہ حضرت عمر بڑی جنگ فجار سے 4 سال قبل پیدا ہوئے تھے, جبکہ دوسری جگہ لکھا ہے کہ بڑی جنگ فجار کے 4 سال کے بعد پیدا ہوئے تھے. اسے جنگ فجار اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ لڑائی حرمت والے مہینے میں ہوئی, جو بہت فسق و فجور والی بات ہے. یہ جنگ 4 مرحلوں میں ہوئی تھی. چوتھی جنگ کو الفجار العظم بڑی جنگ فجار کے علاوہ الفجار العظم الآخر, آخری بڑی جنگ فجار بھی کہتے ہیں. یہ قریش اور بنو کنانا نیز حوازن کے درمیان ہوئی تھی. ایک دوسری رائے یہ ہے کہ حضرت عمر عام الفیل کے 13 سال بعد مکے میں پیدا ہوئے تھے. عام الفیل 570 کا سال ہے, اور اس کے 13 سال بعد کے حساب سے حضرت عمر کی پیدائش کا سال 587 بنتا ہے. تیسری رائے یہ ہے کہ حضرت عمر نے 690 میں اسلام قبول کیا, اور اس وقت ان کی عمر 26 سال تھی. سن عیسوی کے اعتبار سے 690 616 کا سال بنتا ہے. اگر اس وقت حضرت عمر کی عمر 26 سال کے اگر اس وقت حضرت عمر 26 سال کے تھے تو ان کی پیدائش کا سال 590 بنتا ہے. چوتھی رائے یہ ہے کہ حضرت عمر تب پیدا ہوئے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 21 سال کے تھے. بہرحال یہ مختلف آ رہا ہے. تقریباً 21 اور 26 سال کے درمیان کی عمر بنتی ہے جب انہوں نے اسلام قبول کیا.
حضرت عمر کی کنیت ابو حفص تھی. حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر کے دن اپنے اصحاب سے فرمایا کہ مجھے پتہ چلا کہ بنو ہاشم اور کچھ دوسرے لوگ قریش کے ساتھ مجبوراً آئے ہیں, وہ ہم سے لڑنا نہیں چاہتے, بس تم میں سے جو کوئی بنو ہاشم کے کسی آدمی سے ملے تو اس کو قتل نہ کرے, اور جو ابو البختری سے ملے وہ اس کو قتل نہ کرے, اور جو عباس بن عبد المطلب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں ان سے ملے تو وہ ان کو بھی قتل نہ کرے, کیونکہ یہ لوگ مجبوراً قریش کے ساتھ آئے ہیں. حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابو حذیفہ بن عتبہ نے کہا کہ ہم اپنے باپوں بیٹوں بھائیوں اور رشتہ داروں کو تو قتل کریں اور عباس کو چھوڑ دیں, اللہ کی قسم اگر میں اسے یعنی عباس کو ملا تو میں تلوار سے ضرور اسے قتل کر دوں گا. راوی کہتے ہیں کہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی تو آپ نے حضرت عمر بن خطاب سے فرمایا, اے ابو حفص. حضرت عمر کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم یہ پہلا دن تھا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ابو حفص کی کنیت سے مخاطب فرمایا تھا. آپ نے فرمایا, کیا رسول اللہ کے چچا کے چہرے پر تلوار ماری جائے گی؟ حضرت عمر نے عرض کیا, یا رسول اللہ, مجھے اجازت دیں کہ میں تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں جس نے کہا ہے. اللہ کی قسم اس نے یعنی ابو حذیفہ نے منافقت دکھائی ہے. حضرت ابو حذیفہ بعد میں کہا کرتے تھے کہ میں اس کلمے کی وجہ سے جو میں نے اس دن کہا تھا چین میں نہیں رہا اور ہمیشہ اس سے ڈرتا رہا, سوائے اس کے کہ شہادت میری اس بات کا کفارہ کر دے. چنانچہ حضرت ابو حذیفہ جنگ یمامہ کے دن شہید ہو گئے تھے. حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو فاروق کے لقب سے نوازا تھا. اس لقب کا پس منظر کیا تھا اس کی بات جو روایت ملتی ہے. حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر سے دریافت کیا کہ آپ کا لقب فاروق کس طرح رکھا گیا. انہوں نے فرمایا کہ حضرت حمزہ نے مجھ سے 3 روز قبل اسلام قبول کیا تھا, میں اتفاقاً مسجد حرام کی طرف جا نکلا تو ابو جہل تیزی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گالیاں دیتے ہوئے گیا. پھر انہوں نے ساری حضرت حمزہ کی جو انہوں نے کیا وہ ساری بات بیان کی کہ جب حضرت حمزہ کو خبر ہوئی تو اپنی کمان لے کر خانہ کعبہ کی طرف چلے اور قریش کے اس حلقے میں جس میں ابو جہل بیٹھا تھا اس کے سامنے اپنی کمان پر سہارا لے کر کھڑے ہو گئے اور اس کو مسلسل گھورنے لگے. ابو جہل نے آپ کے چہرے سے ناراضگی محسوس کی تو اس نے کہا, اے ابو عمارہ, حضرت حمزہ کی کنیت تھی, کیا معاملہ ہے؟ یہ سنتے ہی حضرت حمزہ نے اپنی کمان زور سے اس کی گال پر ماری کہ وہ کٹ گئی اور اس سے خون بہنے لگا, اور ان کے غصے کے خوف کی وجہ سے قریش نے فوراً جھگڑا ختم کروا دیا. کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے جو واقعہ بیان کیا کہ یہ اس طرح ہوا, یہ میں نے دیکھا تھا. اس واقعے کے تیسرے دن میں باہر نکلا تو راستے میں مجھے بنو مخزوم کا ایک شخص ملا. میں نے اسے پوچھا, کیا تم نے اپنے آبا و اجداد کے دین کو ترک کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اختیار کر لیا؟ اس نے کہا کہ اگر میں نے کر لیا ہے تو اس میں کون سی بڑی بات ہے, اس نے بھی تو کر لیا ہے جس پر تم کو مجھ سے زیادہ حق ہے. میں نے کہا, حضرت عمر کہتے ہیں, میں نے کہا, وہ کون ہے؟ اس نے کہا, تمہاری بہن اور بہنوئی. یہ سن کر جب میں اپنی بہن کے گھر گیا تو میں نے دروازے کو بند پایا اور مجھے وہاں کچھ پڑھنے کی سرگوشیاں سنائی دیں. میرے لیے دروازہ کھولا گیا اور میں اندر داخل ہو گیا اور ان سے کہا, یہ میں نے تم سے کیا سنا ہے؟ انہوں نے کہا, تم نے کیا سنا ہے؟ اس مکالمے میں بات بڑھ گئی اور میں نے بہنوئی کا سر پکڑ لیا اور اس کو مارا اور اسے لہو لہان کر دیا. میری بہن اٹھی اور اس نے مجھے سر سے پکڑ لیا اور کہا,
یہ تمہاری خواہش کے خلاف ہوا ہے, یعنی ہمارا اسلام لانا تمہاری خواہش کے خلاف ہے. بہرحال دوسری روایت میں یہ بھی ہے کہ زخمی ہونے کا بھی ذکر ملتا ہے بہن کے. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے جب خون دیکھا, بہنوئی کا یا ہو سکتا ہے بہن کا بھی ہو گیا اس وقت, تو مجھے شرمندگی ہوئی اور میں بیٹھ گیا اور کہا مجھے یہ کتاب دکھاؤ. میری بہن نے کہا کہ اسے صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں, اگر سچ بول رہے ہو تو جاؤ اور غسل کرو. چنانچہ میں نے غسل کیا اور آ کر بیٹھ گیا تو انہوں نے وہ صحیفہ میرے لیے نکالا, اس میں تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے کہا یہ نام تو بڑے طیب اور پاکیزہ ہیں. اس کے بعد تھا طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقا, یہاں سے لے کر لہو الاسماء الحسنی تک طٰہٰ کی آیت 2-9 تک تھیں. کہتے ہیں میرے دل میں اس کلام کی بڑی عظمت پیدا ہوئی. میں نے کہا قریش اسے بھاگتے ہیں, میں نے اسلام قبول کر لیا. اور میں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں؟ میری بہن نے بتایا کہ وہ دار ارقم میں ہیں. میں وہاں پہنچا اور دروازہ کھٹکھٹایا تو وہاں موجود صحابہ جمع ہو گئے. حضرت حمزہ نے ان سے کہا تم لوگوں کو کیا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا عمر. حضرت حمزہ نے کہا کہ خواہ عمر ہی ہو اس کے لیے دروازہ کھول دو, کھڑا ہے وہ باہر دروازے پہ, اگر وہ اچھے ارادے سے آئے ہیں تو ہم انہیں قبول کر لیں گے, اور اگر وہ بری نیت سے آئے ہیں تو ہم اسے قتل کر دیں گے. یہ باتیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سن لیں. آپ باہر تشریف لائے تو حضرت عمر نے کلمہ شہادت پڑھا. اس پر گھر پر میں موجود تمام صحابہ نے بلند آواز سے اللہ اکبر کہا, جس کو اہل مکہ نے سنا. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ حضرت عمر کہتے ہیں میں نے انصار سے عرض کی یا رسول اللہ کیا ہم حق پہ نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا کیوں نہیں؟ میں نے کہا پھر یہ اخواہ کیوں ہے؟ ہم چھپا کے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں اپنا دین کو؟ اس کے بعد ہم وہاں سے دو صفوں میں ہو کر نکلے. ایک صف میں میں تھا اور دوسری صف میں حضرت حمزہ تھے. یہاں تک کہ ہم مسجد حرام میں داخل ہوئے, اس پر قریش نے مجھے اور حمزہ کو دیکھا اور ان کو ایسا شدید دکھ اور تکلیف پہنچی کہ اس طرح کی تکلیف پہلے کبھی نہیں پہنچی تھی. چنانچہ اس دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا نام فاروق رکھا, کیونکہ اسلام کو تقویت پہنچی, حق اور باطل کے درمیان امتیاز پیدا ہو گیا. ایوب بن موسیٰ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے حق کو عمر کی زبان و دل پر قائم کر دیا اور وہ فاروق ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے سے حق و باطل میں فرق کر دیا. حضرت عمر دراز قد اور مضبوط جسم کے مالک تھے, سر کے اگلے حصے پر بال نہیں تھے, رنگ سرخی مائل اور مونچھیں گھنی تھیں جن کے کناروں پر سرخی جھلکتی تھی, اور آپ کے رخسار ہلکے پھلکے تھے. زمانہ جاہلیت میں جو شغل تھے حضرت عمر کے, ان کے بارے میں اس طرح ذکر ملتا ہے کہ گھڑ سواری اور کشتی حضرت عمر کے محبوب مشاغل میں سے تھے. اوقاس کے میلے میں ہر سال کشتی کا مقابلہ عموماً حضرت عمر ہی جیتا کرتے تھے. نوجوانی میں عرب کے عام رواج کے مطابق اپنے والد کے اونٹ چرایا کرتے تھے. اسلام سے قبل عرب میں لکھنے پڑھنے کا چندہ رواج نہیں تھا. چنانچہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تو قبیلہ قریش میں صرف 17 آدمی ایسے تھے جو لکھنا جانتے تھے. حضرت عمر نے اس زمانے میں لکھنا اور پڑھنا سیکھ لیا تھا. حضرت عمر اشراف قریش میں سے تھے. قبل الاسلام قریش کی طرف سے سفارت کا عہدہ آپ کے سپرد تھا, اور قریش کا دستور تھا
کہ جب ان کے درمیان یا ان کے اور غیروں کے درمیان کوئی جنگ ہوتی تو وہ حضرت عمر کو بطور سفیر بھیجتے تھے. جب حضرت حبشہ کی طرف بعض مسلمانوں نے ہجرت کی اس وقت جو حضرت عمر کے واقف تھے ان کی ہجرت کرتے دیکھ کے جو حضرت عمر کا رد عمل تھا باوجود اس کے کہ آپ ابھی اسلام نہیں لائے تھے اور سخت طبیعت کے بھی مالک تھے لیکن رد عمل نہایت رقت والا تھا. اس بارے میں حضرت عمر عبداللہ بن ابو حسمہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کی قسم جب ہم سرزمین حبشہ کی طرف جانب روانہ ہونے لگے اور میرے شوہر عامر بن رویہ اپنے کسی کام سے گئے ہوئے تھے تو اسی دوران حضرت عمر بن خطاب آئے اور میرے پاس کھڑے ہو گئے اور وہ ابھی تک اپنے شرک پر ہی قائم تھے اور ہمیں ان کی طرف سے طرح طرح کی اذیتیں اور تکالیف برداشت کرنی پڑتی تھیں. وہ بیان کرتی ہیں کہ انہوں نے مجھ سے کہا اے عمر عبداللہ لگتا ہے کہیں روانگی کا ارادہ ہے. بیان کرتی ہیں کہ میں نے کہا کہ ہاں اللہ کی قسم ضرور ہم اللہ کی زمین میں نکل جائیں گے, جا رہے ہیں کہیں تلاش کرتے ہیں کہاں جانا ہے, بڑی وسیع زمین ہے اللہ کی, تم لوگوں نے تو ہمیں بہت ستایا ہے اور ہم پر بہت ظلم ڈھائے ہیں, یہاں تک کہ اللہ نے ہمارے لیے نجات کی راہ پیدا کر دی ہے. اب عمر عبداللہ بیان کرتی ہیں کہ وہ کہنے لگے اللہ تمہارے ساتھ ہو. عمر عبداللہ کہتی ہیں کہ جیسی رقت اس وقت میں نے ان پر تاری دیکھی پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی. اس کے بعد وہ چلے گئے. میرا خیال ہے کہ ہمارے نکلنے نے انہیں غمگین کر دیا تھا. عمر عبداللہ کہتی ہیں کہ جب عامر بن ربیعہ اپنے کام سے واپس آئے تو میں نے ان سے کہا اے عبداللہ کاش ابھی تم عمر کی حالت دیکھتے اور ہمارے لیے ان کی رقت اور غم کو دیکھتے. عامر بن ربیعہ نے کہا کیا تم ان کے اسلام لانے کی امید رکھتی ہو, اس بات سے متاثر ہو گئی ہو کہ وہ اسلام لے آئے گئے؟ وہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا ہاں. اس پر اس نے یعنی عامر بن ربیعہ نے کہا کہ وہ اسلام قبول نہیں کرے گا کبھی, جسے تم نے دیکھا ہے وہ اسلام قبول نہیں کرے گا یہاں تک کہ خطاب کا گدا اسلام قبول کر لے. عمر عبداللہ کہتی ہیں حضرت عمر کی اسلام کے متعلق سختی اور شدت کو دیکھ کر اس سے مایوس ہوتے ہوئے عامر بن عبداللہ نے یہ بات کہی تھی, اتنا سخت دشمن ہو تو کس طرح اس وقت اسلام قبول کر لے. اس واقعہ کا ذکر حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ نے بیان فرمایا ہے اپنے انداز میں. حضرت عمر کو اسلام سے شدید دشمنی تھی, آپ فرماتے ہیں, لیکن ان میں روحانی قابلیت بھی موجود تھی. یعنی باوجود آپ میں شدید غصہ ہونے کے, باوجود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو تکالیف پہنچانے کے, ان کے اندر جذبہ رقت بھی موجود تھا. چنانچہ جب حبشہ کی طرف پہلی ہجرت ہوئی تو مسلمانوں نے نماز فجر سے پہلے مکے سے روانگی کی تیاری کی تاکہ مشرق انہیں روکیں نہیں اور انہیں کوئی تکلیف نہ پہنچائیں. مکے میں یہ رواج تھا کہ رات کو بعض رؤساء شہر کا دورہ کیا کرتے تھے تاکہ چوری وغیرہ نہ ہو, جائزہ لیتے تھے گلیوں میں. اسی دستور کے مطابق حضرت عمر بھی رات کو پھر رہے تھے کہ آپ نے دیکھا کہ ایک جگہ گھر کا سامان بندھا پڑا ہے, سارا سامان. آپ آگے بڑھے, ایک صحابیہ سامان کے پاس کھڑی تھیں. اس صحابیہ کے خاوند کے ساتھ شاید حضرت عمر کے تعلقات تھے, اس لیے آپ نے اس صحابیہ کو مخاطب کر کے کہا کہ بی بی یہ کیا بات ہے, مجھے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تم کسی لمبے سفر پر جا رہی ہو. اس صحابیہ کا خاوند وہاں نہیں تھا, اگر وہ وہاں ہوتا تو ہو سکتا تھا کہ مشرکین مکہ کی عداوتوں اور دشمنیوں کی وجہ سے حضرت عمر کی یہ بات سن کر وہ کوئی بہانہ بنا دیتا کہ جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے ہیں, یا چھوٹا سفر ہے, یا کس جگہ جا رہے ہیں, قریب ہی کوئی جگہ. لیکن مسلم فرماتے ہیں کہ عورت کو یہ حس نہیں تھی, اس عورت کو یہ خیال نہیں آیا, یا تھی بھی تو اس نے سچائی سے کام لیا.
اس صحابیہ نے کہا عمر ہم تو مکہ چھوڑ رہے ہیں. انہوں نے کہا تم مکہ چھوڑ رہی ہو؟ صحابیہ نے کہا ہاں ہم مکہ چھوڑ رہے ہیں. حضرت عمر نے پوچھا تم کیوں مکہ چھوڑ رہے ہو؟ صحابیہ نے جواب دیا کہ عمر ہم اس لیے مکہ چھوڑ رہے ہیں کہ تم اور تمہارے بھائی ہمارا یہاں رہنا پسند نہیں کرتے اور ہمیں خدائے واحد کی عبادت کرنے میں یہاں آزادی میسر نہیں, اس لیے ہم وطن چھوڑ کر کسی دوسرے ملک میں جا رہے ہیں. اب باوجود اس کے کہ حضرت عمر اسلام کے شدید دشمن تھے, باوجود اس کے کہ خود مسلمانوں کو مارنے پر تیار رہتے تھے, رات کے اندھیرے میں اس صحابیہ سے یہ جواب سن کر کہ ہم وطن چھوڑ رہے ہیں اس لیے کہ تم اور تمہارے بھائی ہمارا یہاں رہنا پسند نہیں کرتے اور ہمیں خدائے واحد کی عبادت آزادی سے نہیں کرنے دیتے, حضرت عمر نے اپنا منہ دوسری طرف پھیر لیا یہ بات سن کے اور اس صحابیہ کا نام لے کر کہا کہ اچھا جاؤ خدا تمہارا حافظ ہو. معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عمر پر رقت کا ایسا جذبہ آیا کہ آپ نے خیال کیا کہ اگر میں نے دوسری طرف منہ نہ کیا تو مجھے رونا آ جائے گا. اتنے میں اس صحابیہ کے خاوند بھی آ گئے. وہ سمجھتے تھے کہ عمر اسلام کے شدید دشمن ہیں. انہوں نے جب آپ کو وہاں کھڑا دیکھا تو خیال کیا یہ ہمارے سفر میں کوئی روک پیدا نہ کر دیں. انہوں نے اپنی بیوی سے دریافت کیا یہ یہاں کیسے آ گیا. اس نے بتایا کہ وہ اس طرح آیا تھا اور اس نے سوال کیا تھا کہ تم کہاں جا رہے ہو. انہوں نے کہا یہ کوئی شرارت نہ کر دے. اس وقت جانے لگے ہوں گے, وہاں کھڑے دیکھا ہوگا. اس کے بعد ان کے آنے سے پہلے ہی یا قریب پہنچنے سے پہلے ہی عمر وہاں سے روانہ ہو چکے تھے. باہر یا ان کے ملنے کے بعد روانہ ہوئے. باہر انہوں نے کہا کوئی شرارت نہ کر دے. اس صحابیہ نے کہا کہ اے میرے چچا کے بیٹے, عرب عورتیں عام طور پر اپنے خامدوں کو چچا کا بیٹا کہا کرتی تھیں تم تو یہ کہتے ہو کہ وہ کہیں کوئی شرارت نہ کر دے, مگر مجھے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس نے کسی دن مسلمان ہو جانا ہے, کیونکہ جب میں نے کہا عمر ہم اس لیے مکہ چھوڑ رہے ہیں کہ تم اور تمہارے بھائی ہمیں خدائے واحد کی عبادت آزادی سے نہیں کرنے دیتے, تو اس نے منہ پھیر لیا اور کہا اچھا جاؤ خدا تمہارا حافظ ہو. اس کی آواز میں ارتعاش تھا اور میں سمجھتی ہوں کہ اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے تھے. اس لیے معلوم ہوتا ہے کہ وہ ضرور کسی دن مسلمان ہو جائے گا. حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں بھی کی تھیں. اس بارے میں روایت میں آتا ہے حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اعز الاسلام بے احب حاضین رجلین الیکا بے ابی جہل او بے عمر بن خطاب. اللہ تو ان دو اشخاص ابو جہل اور عمر بن خطاب میں سے اپنے زیادہ محبوب شخص کے ذریعے اسلام کو عزت عطا کر. ابن عمر کہتے ہیں کہ ان دونوں میں سے اللہ کو زیادہ محبوب حضرت عمر تھے. حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اید الدین بے عمر ابن الخطاب, اے اللہ عمر بن خطاب کے ذریعے سے دین کی تائید فرما. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اعز الاسلام بے عمر ابن الخطاب خاصہ, کہ اے اللہ خاص طور پر عمر بن خطاب کے ذریعے اسلام کو عزت عطا کر. حضرت عمر کے اسلام لانے سے ایک دن پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی تھی اللہم اید الاسلام بے احب الرجلین الیک عمر ابن الخطاب اور عمر ابن ہشام, اے اللہ ان دو لوگوں میں سے جو تجھے زیادہ محبوب ہے اس کے ذریعے سے اسلام کی تائید فرما. عمر بن خطاب سے یا عمر بن ہشام سے.
جب حضرت عمر نے اسلام قبول کیا تو حضرت جبرائیل نازل ہوئے اور کہا اے محمد عمر کے اسلام لانے سے آسمان والے بھی خوش ہیں. طبقات الکبریٰ کی روایت ہے. حضرت عمر کا قبول اسلام جو ہے اس بارے میں مزید یہ ہے کہ حضرت عمر بن خطاب نے ذوالحجہ 6 نبی میں اسلام قبول کیا تھا. قبول اسلام کی وجہ بننے والے متعدد واقعات روایات کتب حدیث اور سیرت میں مذکور ہیں. اسلام قبول کرنے متعلق ایک روایت یہ ہے, سیرت الحلبیہ میں یہ روایت ہے کہ ایک مرتبہ ابو جہل نے لوگوں سے کہا کہ اے گروہ قریش, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے محبوبوں کو برا بھلا کہتا ہے اور تمہیں بے عقل ٹھہراتا ہے, نیز تمہارے بزرگوں کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ جہنم کا ایندھن بن رہے ہیں. اس لیے میں اعلان کرتا ہوں کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرے گا میری طرف سے وہ 100 سرخ و سیاہ اونٹوں اور 1000 اوکیا چاندی کے انعام کا حقدار ہوگا. ایک اوکیا 40 درہم کا ہوتا ہے, یعنی تقریباً 126 گرام, اور بعض کی نزدیک اس سے بھی زیادہ بنتی ہے, لیکن بہرحال ایک بہت بڑی رقم تھی جو اس نے جو اوکیا جو ہے 126 گرام ہے, تو یہ بہت بڑی رقم بنتی ہے جو انعام کے طور پر مقرر کی گئی تھی. اور ایک روایت دوسری یہ روایت جو ہے وہ اس طرح ہے کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرے اس کو اتنے اوکیا سونا اور اتنے اوکیا چاندی اور اتنا مشک اور اتنی قیمتی کپڑے اور اتنے قیمتی کپڑے اور اس کے علاوہ دوسری بہت سی چیزیں دینے کا اعلان کیا. یہ سن کر حضرت عمر بولے کہ میں اس انعام کا حقدار بنوں گا. لوگوں نے کہا بے شک عمر یہ انعام تمہارا ہوگا. اس کے بعد حضرت عمر نے ان سے اس بارے میں باقاعدہ معاہدہ کیا. حضرت عمر کہتے ہیں کہ اس کے بعد میں ننگی تلوار اپنے کندھے سے لٹکا کر رسول اللہ کی تلاش میں نکلا. راستے میں ایک جگہ سے گزرا جہاں ایک بچڑا ذبح کیا جا رہا تھا. میں نے اس بچڑے کے پیٹ میں سے آواز سنی, اے آل ذری, اس بچڑے کا نام تھا جو ذبح کیا جا رہا تھا. ایک پکارنے والا پکار رہا ہے اور صاف الفاظ میں کہہ رہا ہے اور اس بات کی گواہی کی طرف بلا رہا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے آپ سے کہا اس میں میری طرف ہی اشارہ ہے. اگر یہ روایت صحیح ہے, سیرت الحلبیہ کی ہے, تو لگتا ہے کوئی کشفی نظارہ تھا جو آپ نے وہاں اس وقت دیکھا. یا آواز آئی کسی طرف سے. تیسری روایت جو ملتی ہے حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے کے بارے میں, حضرت عمر سے روایت ہے کہ ایک دن میں حرم میں طواف کرنے کا ارادے سے آیا. اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے. آپ جب نماز پڑھا کرتے تھے تو ملک شام کی طرف منہ کر لیا کرتے تھے, یعنی بیت المقدس کے پتھر کی طرف, اس طرح کہ آپ کعبہ کو اپنے اور شام یعنی بیت المقدس کے درمیان کر لیا کرتے تھے. اس طرح آپ کی نماز کی جگہ حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان ہوا کرتی تھی. رکن یمانی کعبہ کا جنوب مغربی کونا ہے جو یمن کی طرف ہے, کیونکہ اس کے بغیر بیت المقدس کا سامنا نہیں ہوتا تھا. پر حضرت عمر کہتے ہیں کہ جب میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو میں نے سوچا کہ آج کی رات میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام سنوں کہ یہ کیا کہتے ہیں. پھر میں نے سوچا کہ اگر میں نے سننے کے لیے ان کے قریب گیا تو میں انہیں ہوشیار کر دوں گا. اس لیے میں حجر اسود کی طرف سے آیا اور خانہ کعبہ کے غلاف کے پیچھے ہو گیا اور آہستہ آہستہ چلنے لگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح نماز میں مشغول رہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الرحمٰن کی تلاوت کی, یہاں تک کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل سامنے ہو گیا, جس طرف آپ نے منہ کیا ہوا تھا. میرے اور آپ کے درمیان غلاف کعبہ کے علاوہ کچھ نہ تھا. جب میں نے قرآن کریم سنا
تو میرا دل اس کی وجہ سے پگھل گیا اور میں رو پڑا اور اسلام میرے اندر داخل ہو گیا۔ میں اسی طرح اپنی جگہ کھڑا رہا یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز مکمل کی اور وہاں سے واپس تشریف لے گئے۔ تو میں آپ کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے پیروں کی آہٹ سنی تو مجھے پہچان لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سمجھے کہ میں آپ کو کوئی تکلیف پہنچانے کے لیے آپ کا پیچھا کر رہا ہوں۔ آپ نے مجھے ڈانٹا اور پھر کہا، اے ابن خطاب، تم اتنی رات گئے کس ارادے سے آئے ہو؟ میں نے عرض کیا، میں اللہ پر، اس کے رسول پر، اس پر جو اللہ کی طرف سے آیا ہے ایمان لانے کے لیے آیا ہوں۔ چوتھی روایت ایک یوں جو ہے وہ اس طرح ملتی ہے کہ ایک رات میری بہن کو، عمر کہتے ہیں کہ ایک رات میری بہن کو درد زیر اٹھا تو میں گھر سے نکلایا اور دعا کرنے کے لیے کعبہ کے پردوں کی رسوات لپٹ گیا۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور حجرِ اسود کے پاس جتنی اللہ نے چاہی نماز پڑھی اور پھر تشریف لے گئے۔ اس وقت میں نے ایسا کلام سنا جو اس سے پہلے کبھی نہیں سنا تھا۔ چنانچہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے تو میں آپ کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ آپ نے پوچھا، کون ہے؟ میں نے جواب دیا کہ عمر ہوں۔ تو آپ نے فرمایا، اے عمر، تو مجھے نہ رات کو چھوڑتے اور نہ دن کو۔ یہ سن کر میں ڈرا کہ کہیں آپ میرے لیے بد دعا نہ فرما دیں۔ تو میں نے فوراً کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ، یعنی میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور یقیناً آپ اللہ کے رسول ہیں۔ تب آپ نے مجھ سے فرمایا، اے عمر، کیا تم اپنے اسلام کو چھپانا چاہتے ہو؟ میں نے عرض کیا، نہیں، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو دین حق کے دے کر بھیجا ہے کہ میں اپنے اسلام کو کبھی اسلام کا بھی اسی طرح اعلان کروں گا جیسے اپنے شرک کا اعلان کیا کرتا تھا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی اور فرمایا، اے عمر، اللہ تعالیٰ تجھے ہدایت پر قائم رکھے۔ اس کے بعد آپ نے میرے سینے پر ہاتھ پھیرا اور میرے لیے ثابت قدمی کی دعا فرمائی۔ اس کے بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے چلا گیا اور آپ اپنے گھر میں تشریف لے گئے۔ اسلام قبول کرنے کے متعلق جو پانچویں اور مشہور روایت ہے، جس کی کچھ تفصیل پہلے ہی بیان ہو چکی ہے مختصر، وہ اس طرح ہے کہ حضرت عمر، انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ ایک دن حضرت عمر تلوار سونتے ہوئے نکلے، راستے میں بنو زہرا کا ایک آدمی ملا۔ اس نے آپ سے پوچھا، عمر کہاں کا ارادہ ہے؟ حضرت عمر نے جواب دیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے جا رہا ہوں، نعوذ باللہ۔ اس نے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر کے کیا تم بنو ہاشم اور بنو زہرا سے امن پالو گے؟ حضرت عمر نے کہا، میں سمجھتا ہوں کہ تم صابی ہو گئے ہو، اس کو بھی کہا، اور اپنے دین سے پھر گئے ہو جس پر تم تھے۔ اس آدمی نے کہا کہ اے عمر، کیا میں تمہیں اس سے زیادہ تعجب کی بات نہ بتاؤں؟ مجھے تم کہہ رہے ہو صابی ہو گئے ہو، تو اس سے بڑی بات بتاتا ہوں کہ تمہاری بہن اور بہنوئی دونوں صابی ہو گئے ہیں اور اس دین سے منحرف ہو گئے ہیں جس پر تم ہو۔ یہ سن کر حضرت عمر دونوں کو ملامت کرتے ہوئے ان کے گھر آئے۔ دونوں کے پاس اس وقت مہاجرین میں سے ایک صحابی حضرت خباب تھے۔ حضرت خباب کے ذمہ میں یہ واقعہ میں نے بیان بھی کیا ہے پہلے، تو انہوں نے جب حضرت عمر کی آواز سنی تو گھر کے اندر چھپ گئے۔ حضرت عمر گھر میں داخل ہوئے تو کہا، تم کیا پڑھ رہے تھے؟ یہ کیا آواز تھی جو میں نے تمہاری طرف سے سنی ہے؟ اس وقت تو لوگ سورہ طہٰ پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے کہا، ایک بات کے سوا کچھ نہ تھا جو ہم آپس میں کر رہے تھے۔ حضرت عمر نے کہا، میں نے سنا ہے کہ تم دونوں اپنے دین سے منحرف ہو گئے ہو۔ حضرت عمر کی بہنوئی نے کہا، اے عمر، کیا تم نے کبھی غور کیا ہے کہ حق تمہارے دین کے سوا دوسرے دین میں ہو؟ سچائی کی تلاش کرنی ہے نا، تو کبھی غور کیا تم نے کہ شاید دوسرے دین میں سچائی ہو؟ یہ سن کر حضرت عمر نے اپنے بہنوئی کو پکڑ لیا اور سختی سے زد و کوب کیا۔ آپ کی بہن آپ کو خامد کو بچانے کے آئی ہیں، تو حضرت عمر نے ان پر بھی ہاتھ اٹھا دیا جس سے ان کے چہرے سے خون بہنے لگا، بہن کے چہرے سے۔ انہوں نے غصے سے کہا، اے عمر، اگر سچائی تیرے دین کے علاوہ کسی اور دین میں ہے تو تو گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور گواہی دے کہ مجھے اللہ کے محمد
صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. جب حضرت عمر عاجز آ گئے تو کہنے لگے کہ مجھے وہ کتاب دو جو تمہارے پاس ہے تاکہ میں اسے پڑھوں. اور حضرت عمر پڑھنا جانتے تھے. آپ کی بہن نے کہا کہ تم ناپاک ہو اور اسے کوئی ناپاکی کی حالت میں نہیں چھو سکتا, بس اٹھو اور غسل کرو یا وضو کر لو. حضرت عمر نے اٹھ کر وضو کیا, پھر کتاب لے کر پڑھنے لگے. وہ سورہ طہٰ تھی. جب اس آیت پر پہنچے کہ اننی ان اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری, یقیناً میں ہی اللہ ہوں, میرے سوا اور کوئی معبود نہیں, بس میری عبادت کر اور میرے ذکر کے لیے نماز کو قائم کر. اس آیت کو پڑھنے کے بعد حضرت عمر نے کہا کہ مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پتہ بتاؤ. یہ بات سن کر حضرت خباب رضی اللہ عنہ بھی گھر سے نکلے اور کہنے لگے کہ اے عمر, تمہیں خوشخبری ہو. میری خواہش ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو معراج کی رات کی دعا تمہارے حق میں قبول ہو. آپ نے فرمایا تھا کہ اللہم اعز الاسلام بے عمر ابن الخطاب اور بے عمر ابن ہشام, کہ اے اللہ اسلام کو عمر بن خطاب یا عمر بن ہشام کے ذریعے سے عزت دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس گھر میں تھے جو کوہ صفا کے دامن میں تھا. حضرت عمر چلے یہاں تک کہ اس گھر میں داخل ہوئے. اس وقت گھر کے دروازے پر حضرت حمزہ, حضرت اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیگر صحابہ تھے. حضرت حمزہ نے ان کو دیکھا کہ لوگ عمر سے ڈر رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ اچھا تو یہ عمر ہیں, اگر اللہ ان کو خیر سے لایا ہے تو یہ اسلام قبول کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے, اور اگر اس کے علاوہ کوئی اور ارادہ ہو تو ان کو قتل کرنا ہم پر آسان ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر تھے اور آپ پر وحی کا نزول ہو رہا تھا. آپ بھی باہر نکلے اور عمر کے پاس آئے اور ان کو سینے سے پکڑا اور فرمایا, اے عمر, کیا تم اس وقت تک باز نہیں آؤ گے جب تک کہ اللہ تم پر رسوائی اور دردناک عذاب نازل نہ کر دے, جس طرح ولید بن مغیرہ کے لیے نازل کیا؟ پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی, اے اللہ یہ عمر بن خطاب ہے, اے اللہ دین کو عمر بن خطاب کے ذریعے عزت دے. اس کے بعد حضرت عمر نے کہا, میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, اور اسلام قبول کر لیا اور کہنے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اسلام کی اشاعت کے لیے باہر نکلیں. معمر اور زہری سے روایت ہے کہ حضرت عمر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دار ارکم میں آنے کے بعد اسلام قبول کیا, اور دار ارکم میں مسلمان ہونے والے 40ویں یا 40 سے کچھ زیادہ مرد و خواتین کے بعد اسلام قبول کرنے والے تھے. دار ارکم وہ مکان ہے یا مرکز جو ایک نو مسلم ارکم بن ارکم کا مکان تھا اور مکہ سے ذرا باہر تھا. وہاں مسلمان جمع ہوتے تھے اور دین سیکھنے اور عبادت وغیرہ کرنے کے لیے ایک مرکز تھا, اور اسی شہرت کی وجہ سے اس کا نام دارالاسلام کے نام سے بھی مشہور ہوا, اور یہ مکے میں 3 سال تک مرکز رہا. وہیں خاموشی سے عبادت کیا کرتے تھے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسیں لگا کرتی تھیں, اور پھر جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا تو پھر کھل کر باہر نکلنا شروع کیا. روایت میں آتا ہے کہ حضرت عمر اس مرکز میں اسلام لانے والے آخری شخص تھے, جن کے اسلام لانے سے مسلمانوں کو بہت تقویت پہنچی, اور وہ دار ارکم سے نکل کر برملا تبلیغ کرنے لگ گئے. حضرت عمر کی قبول اسلام کا یہی واقعہ ہے. تھوڑے سے اختلاف کے ساتھ ایک اور جگہ بھی ملتا ہے. اس جگہ سورۃ طہٰ کی ابتدائی آیات کا ذکر ہے, جبکہ دوسری جگہ سورۃ الحدید کی ابتدائی آیات کا ذکر ہے, جن کی حضرت عمر نے اپنی بہن کے گھر میں تلاوت کی تھی. چھٹی روایت بھی ہے ایک حضرت عمر کے اسلام لانے کے بارے میں. حضرت عمر بیان کرتے ہیں کہ ایک دن قبول اسلام سے پہلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلا, تو میں نے دیکھا کہ آپ مجھ سے پہلے مسجد میں پہنچ گئے ہیں. میں آپ کے پیچھے کھڑا ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الحاقہ کی تلاوت شروع کی. میں قرآن کریم کی بناوٹ اور ترکیب سے متعجب ہوا, اور میں نے کہا, بخدا یہ تو شاعر ہے جیسا کہ قریش کہتے ہیں. حضرت عمر نے کہا کہ جب میں نے سوچا تو آپ نے انہ لقول رسول کریم
وما ہوا بقول شاعر قلیل ما تؤمنون وما ہوا بقول شاعر قلیل ما تؤمنون کی تلاوت فرمائی. یعنی یقیناً یہ عزت والے رسول کا قول ہے اور یہ کسی شاعر کی بات نہیں, بہت کم ہے جو تم ایمان لاتے ہو. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے کہا یہ تو کاہن ہے, جادوگر ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ولا یہ پڑھا کہ ولا بقول کاہن ولا بقول کاہن قلیل ما تذکرون تنزیل من رب العالمین ولا تقول علینا بعض الاقاویل لا اخذنا منه بالیمین ثم لقطعنا منه الوتین فما منكم من احد عنه حاجزین. تو سورت کے آخر تک پھر آپ نے تلاوت فرمائی اور اس کا یہ ترجمہ ہے, اور نہ یہ کہ یہ کسی کاہن کا قول ہے, بہت کم ہے جو تم نصیحت پکڑتے ہو. ایک تنزیل ہے تمام جہانوں کے رب کی طرف سے, اور اگر وہ بعض باتیں جھوٹے طور پر ہماری طرف منسوب کر دیتا تو ہم اسے ضرور دانے ہاتھ سے پکڑ لیتے, پھر ہم یقیناً اس کی رگے جان کاٹ دے ڈالتے, پھر تم میں سے کوئی ایک بھی اس سے ہمیں روکنے والا نہ ہوتا. حضرت عمر کہتے ہیں کہ اس وقت سے اسلام میرے دل میں گھر کر گیا. اور ایک ساتویں روایت بھی ملتی ہے, بخاری میں روایت ہے, حضرت عبداللہ بن عمر نے بیان کیا ہے کہ میں نے جب بھی حضرت عمر کو کسی چیز کے بارے میں یہ کہتے ہوئے سنا کہ میرا خیال ہے کہ یہ ایسے ہے تو ویسے ہی ہوتی ہے جیسے کہ وہ گمان کرتے تھے. ایک بار حضرت عمر بیٹھے ہوئے تھے کہ ان کے پاس ایک خوبصورت شخص گزرا. حضرت عمر نے کہا کہ شاید میرا گمان غلط ہو, یا تو یہ شخص جاہلیت والے اپنے دین پر ہے یا یہ ان لوگوں کا کاہن ہے, کاہن تھا. اس شخص کو میرے پاس لاؤ. چنانچہ اسے آپ کے پاس لایا, بلا کر لایا گیا تو انہوں نے اس شخص سے وہی کہا. اس نے کہا کہ میں نے آج کی مانند کوئی دن نہیں دیکھا جس میں کسی مسلمان شخص کا یوں استقبال کیا گیا ہو. یہ شخص بعد میں مسلمان ہو گیا تھا. حضرت عمر نے فرمایا میں قسم دیتا ہوں کہ تمہیں مجھے ضرور بتانا ہوگا. اس نے کہا کہ میں زمانہ جاہلیت میں ان کا کاہن تھا. حضرت عمر نے فرمایا کوئی بہت عجیب بات جو تمہاری جنی تمہارے پاس لائی ہو. کاہن تھے, جادو کرتے تھے, کوئی جنی تمہارے پاس کوئی بہت عجیب بات لائی. اس نے کہا کہ ایک دفعہ جب کہ میں بازار میں تھا کہ وہ میرے پاس آئی تو میں نے اس میں گھبراہٹ معلوم کی. اس جنی نے کہا کیا تم نے جنوں کو نہیں دیکھا اور ان کی پریشانی اور حیرت کو اور اونٹنیوں اور ان کے پالانوں سے ان کے جا ملنے کو. حضرت عمر نے فرمایا تم نے سچ کہا, ایک بار میں ان کے بتوں کے پاس سویا ہوا تھا کہ ایک شخص گائے کا بچڑ لایا اور اس نے اسے ذبح کیا تو ایک آواز دینے والے نے چیخ لگائی. میں نے اس سے بلند آواز میں چیخنے والا کبھی نہیں سنا. وہ کہہ رہا تھا کہ اے حد سے بڑے ہوئے دشمن, ایک بامراد اور عمدہ کام ہے, ایک خوش بیان شخص ہے. وہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ, یعنی تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اس پر لوگ اٹھے. میں نے کہا میں نہیں نکلوں گا یہاں تک کہ میں جان لوں کہ اس کے پیچھے کون ہے. پھر آواز آئی احد سے بڑے ہوئے دشمن, ایک بامراد اور عمدہ کام ہے, ایک خوش بیان شخص ہے. وہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ, یعنی تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اس پر میں بھی کھڑا ہو گیا. زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ کہا جانے لگا کہ یہ نبی ہیں. بخاری کے بعد نسخوں میں لا الہ الا اللہ کی جگہ لا الہ الا انت بھی آتا ہے. تو یہ بخاری کی روایت ہے. بہرحال حضرت عمر کے قبول اسلام کے بارے میں تاریخ و سیرت کی کتب میں مختلف روایات ملتی ہیں, اور ان میں سب سے مشہور یعنی جو اکثر کتب میں مذکور ہے وہی روایت ہے جس میں حضرت عمر تلوار لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کرنے کے لیے نکلے تھے. تو راستہ میں کسی نے بتایا کہ اپنے گھر کی خبر لیں. اپنے بہن اور بھائیوں کے گھر گئے, اور یہی روایت زیادہ تر
مانی جاتی ہے یہی اکثر جگہ پہ ذکر ہے اس کا وہ بے شمار روایتیں اور بھی ہیں جو میں نے بیان کی ہیں بہرحال ان روایتوں کی جنہوں نے بھی صحت پر سمجھا ہے جو بیان کی ہیں میں نے روایتیں اپنی اپنی روایتوں کو انہوں نے اس پر بڑی مورخین نے بھی اور سیرت لکھنے والوں نے بڑی بحثیں کی ہیں لیکن بہرحال ہم تو اسی روایت کو صحیح مانتے ہیں جو بہن اور بھنوئی کے گھر والا معاملہ تھا اور پھر وہاں سے تارے ارکم میں آپ گئے یہ کہا جا سکتا ہے اور یہ ممکن ہے کہ حضرت عمر کے قبول اسلام کی مذکورہ تمام روایات ہی اپنی جگہ درست ہوں جن سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ مختلف مواقع پر حضرت عمر کے دل میں تبدیلی کے واقعات ہوتے رہے بعض دفعہ تبدیلی کے واقعات ہوتے رہے کہ آخری قدم نہیں اٹھایا جاتا اور آخری واقعہ وہی ہوا جب اپنی بہن اور بہنوں کے گھر میں قرآن کریم سنا اور اسلام قبول کرنے کے لیے دربار رسالت میں حاضر ہو گئے بہر اللہ بہتر جانتا ہے حضرت عمر کی عمر اس وقت 33 سال کی تھی اور آپ اپنے قبیلہ بنو عدی کے رئیس تھے قریش میں سفارت کا عہدہ بھی انہی کے سپرد تھا جب آپ نے بیعت کی ہے اسلام قبول کی ہے اور ویسے بھی نہایت باروب اور جری اور دلیر تھے ان کے اسلام لانے سے مسلمانوں کو بہت تقویت پہنچی اور انہوں نے دار ارکم سے نکل کر برملا مسجد حرام میں نماز ادا کی حضرت عمر آخری صحابی تھے جو دار ارکم میں ایمان لائے اور یہ بعثت نبوی کے 6 سال کے آخری ماہ کا واقعہ ہے اس وقت مکہ میں مسلمان مردوں کی تعداد 40 تھی باقی انشاءاللہ آئندہ بیان کروں گا اس بارے میں اس وقت میں چند مرحومین کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جن کا جنازہ پڑھاؤں گا اس میں پہلے ہیں احمد محمد عثمان شبوتی صاحب جو محمد عثمان شبوتی صاحب اف یمن کے بیٹے تھے 9 اپریل 2021 کو 87 سال کی عمر میں مصر میں ان کی وفات ہو گئی انّا اللہ و انّا الیہ راجعون احمد محمد عثمان شبوتی صاحب کی پیدائش یمن کے شہر عدن میں ہوئی تھی جب مکرم غلام احمد صاحب مبلغ عدن گئے ہیں اس وقت شبوتی صاحب نے 14 سال کی عمر میں بیعت کی تھی پھر اس کے بعد آپ کو جماعت احمدیہ یمن میں مختلف عہدوں پر کام کرنے کی توفیق ملی اور ایک لمبا عرصے سے بحثیت صدر جماعت احمدیہ یمن خدمت کی توفیق پا رہے تھے یہاں تک کہ ان کی وفات ہو گئی یعنی تا وفات اس عہدے پر قائم تھے آپ کی شادی مکرمہ وسیمہ محمد صاحبہ بن ڈاکٹر محمد احمد عدنی صاحب سے ہوئی جو حضرت مسیم علیہ السلام کے صحابی حضرت حاجی محمد دین صاحب دہلوی اور صحابی حضرت حسینہ بی بی صاحبہ رضی اللہ عنہا کی انہما کی پوتی ہیں شبوتی صاحب کا نکاح بھی پھر روا میں ہوا تھا لیکن غیر حاضری میں ہوا تھا لیکن بہرحال پھر ان کا مرکز سے تعلق پیدا ہوا شبوتی صاحب کو ربا جانے کی بھی توفیق ملی اور حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ سے ملاقات کا بھی شرف حاصل ہوا بزرگوں سے بھی وہاں ملے صحابہ سے بھی ملے شبوتی صاحب نے برطانیہ کی متعدد یونیورسٹیوں سے نرسنگ اور ہیلتھ مینجمنٹ میں اعلیٰ تعلیم حاصل کی اور لیورپول یونیورسٹی سے ہیلتھ ایڈمنسٹریشن میں ماسٹر کی ڈگری کی یمن سینٹرل ہیلتھ انسٹیٹیوٹ کے ڈین کے عہدے سمیت صحت کے میدان میں تقریباً 29 سال تک متعدد عہدوں پر فائز رہے مشرق وسطیٰ کے ممالک کے علاوہ دیگر کئی ممالک میں عالمی ادارہ صحت کے عارضی مشیر کے طور پر بھی خدمت کی توفیق ملی کچھ عرصے سے بیمار تھے اور چند ماہ سے مصر میں منتقل ہو گئے تھے اور کوشش یہ تھی کہ یہاں یو کے آ جائیں وہاں علاج بھی ہو رہا تھا زیادہ بیماری ہو گئی لیکن پھر زیادہ بیماری کی وجہ سے چند دن ہسپتال میں رہ کر آخر 9 اپریل کو اپنے خالق حقیقی کے حضور حاضر ہو گئے مرحوم موسی تھے ان کی اہلیہ کے علاوہ ایک بیٹا محمد شبوتی امریکہ میں ڈاکٹر ہیں اور 3 بیٹیاں اور ہیں پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں ہیں
بڑی بیٹی تو یمن میں ہے, ایک بیٹی جرمنی میں ہے, اور مروا شبوتی صاحب ہمارے یہاں یو کے میں ہیں, ایم ٹی اے میں العربیہ میں خدمت کی توفیق پا رہے ہیں. ان کی بیٹی مروا شبوتی کہتے ہیں, یہ درست ہے کہ جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے, لیکن میں نے اپنے باپ سے بھی ماؤں جیسی شفقت پائی, یا یوں کہیے کہ مجھے باپ کے اور ماں کے پیار میں کبھی فرق محسوس نہیں ہوا. کہتی ہیں, میرے والد متقی صالح اعلیٰ اخلاق کے مالک نہایت عاجز اور خاکسار تھے, صبر و صدق اور امانت کے پیکر, غریب پرور اور تمام لوگوں سے بلکہ انسانیت سے محبت کرنے والے. اور یہ بہت سے لکھنے والوں نے لکھا ہے, یہی باتیں غیروں نے بھی, ان کے جو واقف کار تھے, یہ باتیں لکھی ہیں. اپنے کام کو نہایت باریک بینی سے سر انجام دیتے تھے, وقت کی پابندی اور وعدوں کا پاس کرنے والے تھے, اکثر عبادت اور نوافل ادا کرتے تھے, اور فرض نمازوں کی پابندی کا بہت خیال رکھتے تھے. کہتی ہیں کہ 2002 میں ان کو حج بیت اللہ کی بھی سعادت نصیب ہوئی, دونوں ماں باپ کو. ان کے صدر جماعت یمن کے ہیں قائم مقام خالد علی الصبری صاحب. یہ کہتے ہیں, مرحوم کی پرسنی کے باوجود روبدار شخصیت کے مالک تھے, نیک دل, ہمیشہ مسکرانے والے, سخی اور مہمان نواز تھے, ہر احمدی سے مہربان باپ کی طرح سلوک کرتے تھے. جب بھی کوئی جماعتی ضرورت ہوتی تو اپنی ذاتی جیب سے خرچ کرتے, اور جماعتی استعمال کی چیزیں جیسے پرنٹر اور فیکس مشین وغیرہ خود ہی خریدتے تھے. غریب لاچاروں کے لیے بڑے ہی رحم دل اور شفقت کرنے والے تھے. ہر غریب احمدی پر دل کھول کر خرچ کرتے, احمدی یتامہ اور بیوگان کی کفالت کرتے تھے, جنگ سے متاثر ایک فیملی کا مکان کا کرایہ بھی خود جیب سے ادا کرتے تھے. بڑی عمر کے باوجود انہوں نے 2018 میں عدن سے صنعاء کا 20 گھنٹے کا طویل سفر اور پرمشقت سفر کیا, جبکہ سعودی حملوں کی وجہ سے راستہ نہایت خطرناک تھا اور جگہ جگہ چیکنگ بھی ہوتی تھی. بڑھاپے کے باعث ان کے لیے چلنا بھی مشکل تھا. انہوں نے یہ سفر صرف صنعاء جماعت کے ساتھ عید پڑھنے اور غریب فیملیوں کو عیدی دینے اور ان کی خوشی میں شریک ہونے کے لیے کیا تھا. تمام احباب جماعت ان کی آمد سے خوش ہوئے اس وقت. اگلا جو ذکر ہے وہ ہے مکرم قریشی زکاء اللہ صاحب کا, جو دفتر جلسہ سالانہ کے اکاؤنٹنٹ تھے. یہ بھی 9 اپریل کو 87 سال کی عمر میں وفات پا گئے. انہا اللہ و انہا الیہ راجعون. قریشی صاحب کے خاندان میں احمدیت ان کے نانا اور ان کی اہلیہ کے دادا حضرت خورشید علی صاحب رضی اللہ عنہ کے ذریعے سے آئی تھی. حضرت مسیح موعود علیہ السلام جب سیالکوٹ تشریف لائے تو حضرت خورشید علی صاحب نے 16 سال کی عمر میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت کی سعادت حاصل کی تھی. قریشی صاحب کی اہلیہ وفات پا چکی ہیں. 5 بیٹیاں اور ایک بیٹا ہے, اور بیٹا حافظ قرآن ہے, یہیں یو کے میں رہتے ہیں. ایک بیٹی دفتر پی ایس ربا کے ہمارے کارکن ہیں, ان کی اہلیہ ہیں. دوسری بیٹی بھی مانچسٹر میں ہے, ایک وفات پا چکی ہیں بیٹی. انیس سو 1954 کو میں انہوں نے جماعتی خدمات کا آغاز کیا بطور لیونگ کلرک کے. تو صاحب مرزا بشیر احمد صاحب صدر نگران بورڈ کے زیر سایہ انہوں نے کام کیا. 58 سال سے اوپر انہوں نے صدر میں احمدیہ ربا کی ملازمت کی. ان کے بیٹے حافظ شمس الضحیٰ کہتے ہیں, حضرت مرزا بشیر احمد صاحب کے ساتھ ان کو کام کا موقع ملا, اور حضرت مرزا بشیر احمد صاحب کے گھر جایا کرتے تھے. ایک دن گھر گئے شروع میں, پہلے دن
تو حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے ان کو کہا کہ تشریف رکھیں. تو کہتے ہیں میں نے کہا حضرت مسیح علیہ السلام کی اولاد کے سامنے میں کس طرح بیٹھ سکتا ہوں برابری پہ. اس پہ حضرت میاں بشیر احمد صاحب نے فرمایا الامر فوق الادب, یعنی حکم جو ہے ادب اور احترام پر فوقیت رکھتا ہے, اس پر بیٹھے بڑا احترام تھا. کہتے ہیں میرے والد صاحب خاموش طبیعت کے مالک تھے, پنج وقتہ نماز باجماعت کے پابند تھے تو تھے ہی, تہجد کا انتظام کرتے تھے, مرحومین کی طرف سے چندہ جات کی ادائیگی کرتے تھے, خاندان کے بزرگوں کو اپنے گھر رکھ کر ان کی خدمت کیا کرتے تھے. بعض کی وفات بھی ہمارے گھر میں ہوئی, خلافت سے بہت وفا اور پیار کا تعلق تھا اور ہم میں بھی اس کی یقینی بنانے کی کوشش کرتے تھے. بچپن میں کہتے ہیں مجھے نماز پر ساتھ جاتے ہوئے اکثر رستے میں یہی کہا کرتے تھے کہ اگر جب بھی کوئی خلیفہ تمہیں کام کے لیے پکاریں تو ہمیشہ تیار رہنا. اور کئی غریبوں کے بعض غریبوں کے گھروں کے اخراجات بھی انہوں نے اٹھائے ہوئے تھے. ان کی بیٹی امت السلام کہتی ہیں کہ میرے والد صاحب نے اپنے ذاتی جداد سے ایک کنال پلاٹ مولا نصیر آباد سلطان ربا میں مسجد کی تعمیر کی غرض سے صدر جامعہ احمدیہ کے نام ہبہ کیا تھا. ایک ماہ میں دو مرتبہ عموماً قرآن کریم ختم کیا کرتے تھے. پانچ بیٹیاں اور ایک بیٹا تھا, سب بہن بھائیوں کو اچھی طرح پڑھایا لکھایا, ان کی اچھی تربیت کی. اگلا ذکر ہے کرم ملک خالق داد صاحب کینیڈا کا, جو 85 سال کی عمر میں وفات پا گئے. انا لِلّٰہِ وَإِنَّا اِلَیْہِ رَاجِعُون. ان کے نانا حضرت شیخ نور الدین صاحب تاجر قادیان حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے, اور آپ کے دادا محترم مولا داد صاحب کو حضرت خلیفۃ المسیح اول کے ہاتھ پیدا کر کے امجد داخل ہونے کی توفیق ملی. لمبا عرصہ کراچی میں بطور صدر حلقہ ان کی خدمت کی توفیق ملی. کینیڈا میں شعبہ مال میں خدمت میں جلاتے رہے. پابند سوم و صلات, ہمدرد, شفیق, قریب پرور, نیک, مخلص اور باوفا انسان تھے. چندہ کی ادائیگی اور مالی تحریکات میں حصہ لینے کے لیے ہمیشہ پیش رہتے تھے. خلافت کے ساتھ عقیدت کا والہانہ تعلق تھا, اور یہ میں نے بھی دیکھا ہے ان میں غیر معمولی تعلق کا اظہار تھا خلافت کے لیے. مرحوم الگ فضل سے ابتدائی موسیان میں سے تھے. عثمانگان میں اہلیہ کے علاوہ چار بیٹے اور تین بیٹیاں ہیں. ایک بیٹے ان کی کینیڈا کی نیشنل عاملہ میں خدمت کر رہے ہیں. اگلا ذکر ہے محمد سلیم صابر صاحب کا, جو کارکن تھے نظارت مرم کے. 27 مارچ کو 77 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی. انا اللہ و انا الیہ راجعون. سلیم صابر صاحب کے خاندان میں احمدیت ان کے والد حضرت میاں نور محمد صاحب صحابی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے ذریعے آئی تھی. ان کے والد قادیان کے قریب ونجواں نامی گاؤں کے رہنے والے تھے, اور انہوں نے 1903 میں خود قادیان جا کر حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کی تھی. 19 مئی 1962 سے صدر احمدیہ میں ان کا تقرر ہوا. اس کے بعد 1968 میں دیوان سے دفتر پرائیویٹ سیکرٹری میں ان کی ٹرانسفر ہو گئی. خود خلیفہ مسیح ثالث نے خود منتخب کیا اپنے دفتر کے لیے. پھر 87 سے لے کے 6 تک متصف رہے امورامہ میں. ان کا عرصہ خدمت بھی تقریباً 59 سال بنتا ہے. مرحوم موسی تھے. ان کے بھتیجے اور داماد کہتے ہیں کہ تہجد کے عادی تھے. نمازوں میں عموماً اور تہجد میں خصوصاً اتنی دیر سے دعائیں کرتے تھے کہ انسان جو ساتھ بیٹھا تھا اس کا بھی دل پگھل جاتا تھا. نئی نسل کو باقاعدگی سے خلیفہ وقت کی اطاعت کا درس دینے والے, اپنے دفتری اوقات کے علاوہ بھی دفتر کو وقت دینے والے, جماعت کے کسی بھی فرد کے دکھ کو اپنا سمجھنے والے, لوگوں کی مشکلات کو اپنی مشکلات سمجھنے والے, اور لوگوں کے مسائل کو خلیفہ وقت کی اطاعت اور جماعت کی اطاعت کو سامنے رکھ کر حل کرنے والے, ہر لمحہ درود شریف کا ورد کرنے والے, خاموشی سے غربا کی مدد کرنے والے, بے شمار خوبیوں کے مالک تھے. اگلا ذکر ہے محترمہ نعیمہ لطیف صاحبہ کا, جو اہلیہ تین صاحبزادہ مہدی لطیف صاحب امریکہ کی 10 مارچ کو وفات ہو گئی ان کی. انا لِلّٰہِ وَإِنَّا اِلَیْہِ رَاجِعُون.
مرحومہ کا شوہر کرم صاحبزادہ مہدی لطیف صاحب صاحبزادہ عبد الطیف صاحب شہید کے پوتے تھے پوتے ہیں مرحومہ نے 1969 میں پشاور یونیورسٹی سے باٹنی میں ماسٹر کی ڈگری حاصل کی پھر ریسرچ انسٹیٹیوٹ پشاور کے باٹنی ڈپارٹمنٹ میں ریسرچ کا کام شروع کیا 1972 تک اس سے منسلک رہیں 1970 میں حضرت خلیفۃ المسیح ثالث کی تحریک پر نصر جہاں کے تحت اپنے آپ کو وقف کیا انہوں نے بھی ان کے چھوٹے بھائی سعید ملک صاحب نے بھی نائجیریا روانہ ہوئے اور 1975 تک وہاں قیام رکھا اور اس دوران میں آپ ویمن عربک ٹیچرس کالج گسو کی پرنسپل کے طور پر خدمت میں جلاتی رہیں 1975 میں امریکہ کے لیے روانہ ہو گئیں یہاں پھر آپ نے باٹنی ڈپارٹمنٹ یونیورسٹی آف نبراسکا میں ریسرچر کے طور پر کام کیا پھر وہاں سے میری لینڈ آ گئیں یہاں میری لینڈ میں لگاتار لجنا کے میں آپ کو خدمات کا موقع ملا اور نائب صدر لجنا کے طور پر بھی امریکہ کی نائب صدر لجنا کے طور پر بھی خدمت کی توفیق ملی واشنگٹن لجنا کی صدارت کے فرائض بھی اس انجام دیے بہت محبت کرنے والی دوسروں کی درست میں شریک ہونے والی خاتون تھیں مرحومہ موسیا تھیں عثمان گان میں شوہر کے علاوہ چار بھائی اور دو بہنیں شامل ہیں اولاد نہیں ہیں ان کے ایک بھائی نائب امیر امریکہ ہیں اور ایک دارالقضا امریکہ میں کام کر رہے ہیں اگلا ذکر ہے صفیہ بیگم صاحبہ اہلیہ محمد شریف صاحب کینیڈا کا جو 80 سال کی عمر میں 11 مارچ کو وفات پا گئی تھیں انا للہ و انا الیہ راجعون آپ محترم مولوی چراغ الدین صاحب سابق مربی سلسلہ پشاور کی بڑی بیٹی تھیں واکینٹ میں لبار سے صدر لجنہ کے طور پر خدمت کی توفیق پائی ان کے شوہر 1993 میں ایکسیڈنٹ میں فوت ہو گئے تھے شوہر کی وفات کے بعد بچوں کی بہترین تربیت کی 100 مصلات کی پابند تہجد گزار صابر و شاکر خاتون تھیں ملنسار بہت زیادہ تھیں نیک درد اور ہمدرد خاتون تھیں وصیت بھی انہوں نے 1/3 حصے کی ہوئی تھی عثمان گان میں 4 بیٹیاں اور 1 بیٹا شامل ہے آپ کے سب سے بچے کسی نہ کسی رنگ میں جماعت کی خدمت کی توفیق پا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب مرحومین سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے تلجاد منان فرمائے الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر